بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ایک حدیث میں حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے سامنے یہ ارشاد فرمایا کہ الدین النصیحہ، کہ دین نصیحت کا نام. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین آپ کے سامنے تشریف فرما تھے اور آپ نے یہ مختصر جملہ ارشاد فرمایا کہ الدین النصیحہ، دین نصیحت کا نام ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، نصیحت کس کے لیے؟ تو فرمایا اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور مسلمانوں کے جو حکمران ہیں ان کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے. تو نصیحت کے کیا معنی ہے؟ ہمارے ہاں اردو میں عام طور سے نصیحت اس کو کہتے ہیں کہ کسی کو کوئی مشورہ دے دیا اس کے مناسب، اس کو کہتے ہیں بھئی نصیحت کر دی. کسی بزرگ سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ ہمیں کوئی نصیحت کر دیجئے، یعنی کوئی ایسا مشورہ دے دیجئے جو ہمارے کام آئے. لیکن